بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بڑا ہی بہت ہی زیادہ افسوس ہو رہا ہے, کسی وجہ سے میلہ کینسل ہو گیا. چلیں, اگر کام میں بہتری ہوتی ہے, ورنہ اس دفعہ بڑا دل تھا, بہت دوست آنے تھے ملنے کے لیے, جانور بھی تیار کیے تھے. ان کی بھی ابھی ملکنگ دکھاتا ہوں. یہ بھوری بھینس میں نے تالاب والے ویڈیو پہ دکھائی تھی, ایک پھر پیلن چھوٹی کی ویڈیو بھیجی تھی میں نے. تو یہ 68 نمبر جھوٹی تھی, چھوٹی سی تھی جس کا آرڈر بڑا تھا. یہ اس کی ماں ہے. اس کا صبح کا بھی آپ کو دودھ دکھاتا ہوں. اب بھی دیکھتے ہیں کتنے لیٹر ہوتا ہے. ابھی یہ گروپ ختم ہوتا ہے, پھر ملکنگ والے جانور آتے ہیں نا, تو ایک ایک جانور کی آپ کو ملکنگ دکھاتا ہوں کہ کتنا پہلے کتنا دودھ تھا, اور مطلب ہے جب ہم پھر اسپیشل کیئر کرنے لگے تھے اس کے بعد کتنا ہو گیا تھا. ہاں, بھوری این پی 33 کا صبح کتنا تھا؟ ساڑھے سات لیٹر. صبح بھی ماشاء اللہ اتنا ہی تھا جی, 14.5 لیٹر دودھ ہے. ابھی میلے والی کا دکھاتا ہوں, وہ آ جاتی ہیں. یہ جی تین یہ ہیں میلے والی بھینسیں, ایک بھوری بھینس ہے. پہلے ان کی ملکنگ کرتے ہیں, دودھ دیکھتے ہیں کہ کتنا کتنا دودھ ہے, پھر بھوری کا دیکھتے ہیں. ڈاکٹر عمران, صرف تین مجھے بھی چوائی تو بنی تین. ہاں, جیتی ہے سٹارٹ بھی نہیں ہوئی. جیتی ہے سات نمبر. کچھ نہیں ہوتا, کچھ نہیں ہوتا. پھر کیا کل نا بی بی سی پہ ایک رپورٹ میں گیا تھا, ڈاکومنٹری. یوگنڈا ایک نا ساؤتھ افریقہ کا ملک ہے, انہوں نے نا وہاں پہ نا وہ ہمارے نا صحیح وال بریڈ لے گئے پاکستان. ٹھیک ہے, کرامت پوری چوڑی ہے. ہاں جی, بچہ ہٹا لیں. دلی کی ملک پروٹیکشن تین لیتے ہیں, تینوں پوری چوڑی ہیں. وہ صحیح وال سے کراس ہوئے, وہ کہتے ہیں کہ جو ہمارے پیور پسم لے اس کم از کم 10 لیٹر دیتی ہے. اگر یوگنڈا میں 10 لیٹر دیتی ہے تو اس کا مطلب یہ کہ ادھر کی ادھر کتنا دیتی ہوگی. یار عمران, تو جو کلور کوٹ تے لے کے آیا تھا صحیح وال, تھوڑا دودھ دیا 10 لیٹر 16 لیٹر کر گئی تھی. 3 لیٹر 16 لیٹر کر گئی. اصل میں ڈاکٹر صاحب پہاڑی جڑی نیلی راوی کھڑی نہیں چائنا نے, وہ چائنا جا کے 11-12 دے گئی ٹائم دا دودھ. ہاں جی, حالانکہ انہاں کو جیندا اچھا پلان نہیں ہے, بریڈنگ پلان تہاڈے کول سارا کچھ ہی ہے. دیتے 10 چوئے گا کون؟ دس آپ چوئی. جڑی شور مینوں مالے نو موٹا ٹرائل آیا فسٹ کا وقت کتنے نا یہی
ویسے نا میں سوچ رہا ہوں یہ بینچ میں ہمارے بی آ رہی ہے یہ نہیں ہونا چاہیے نہیں ہونا صرف فارم ہونا یار یہ بڑی ادھر ہی آ جاؤ پر پر جی کھلی کھلی عمران اے ٹیٹ ڈپ دے رانے چا کے ٹیٹ ڈپ دے رانے نو او پائی پرے ٹھیک ہے زیرو ہی ہے اور ٹھیک ہو رہا بالٹی چاہیے ہو لے لی ادھر رکھ لے ہاں ادھر رکھ لے چوک
पहली का 8 एक इसका भी 8 एक सुबह था इसका 9 4 एक बराबर में तो बाल्टी खाली कर ले बड़ी पहले बाल्टी खाली खड़ी ए 10 नंबर माशाल्लाह 9 लीटर सुबह कितना था यार 10.5 9.8 18.8 लीटर 18.8 लीटर हो गए जी माशाल्लाह